بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. اللہ سبحانہ وتعالی کی توفیق اور اس کے فضل کرم سے آج انشاءاللہ سورۃ النازعات کی تفسیر ہوگی آج سے، اور اللہ رب العالمین قبول فرمائے. پچھلی جن سورتوں سے متعلق ہم نے تفسیر کی ہیں، سب سے پہلے سورۃ العلق، پھر سورۃ الصبا، اس کے بعد سورۃ التحریم، اور اس کے بعد سورۃ البینہ، اب انشاءاللہ سورۃ النازعات. کوئی ایسی ترتیب نہیں ہے، بس جو ہے منتخب صورتیں ایسے ہی سامنے آ رہی ہیں. سورۃ النازعات کی تفسیر ہونے سے قبل اس سورے کا جو تعارف ہے وہ انشاءاللہ آپ کے سامنے رکھا جائے گا، اور اس اعتبار سے اس سورے کی یہ پہلی نشست ہے، تو اس نشست میں انشاءاللہ سورے کا تعارف ہوگا. اس سورے کے تعارف میں جو باتیں میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اس سورے کا جو نام ہے، اس سورے کا جو نام ہے سورۃ النازعات، جو بھی ہمارے سامنے تفاسیر کی کتابیں ہیں یا جو مصحف ہمارے پاس ہے اس میں سورۃ النازعات ہی لکھا ہوا ہے، اور یہی اس کا معروف نام ہے. النازعات اس سورے کی پہلی آیت کریمہ کا ایک حصہ بھی ہے، اسی اعتبار سے اس سورے کا نام ہے. البتہ کچھ کتابوں میں جو تفاسیر کی کتابیں ہیں، اور خاص کر امام بخاری کی جو الجامع الصحیح کی جو کتاب التفسیر ہے، اس میں سورۃ والنازعات ہے، یعنی واو کے ساتھ، ورنہ اکثر صورتوں میں یعنی اکثر مصاحف میں اور جو بھی تفاسیر کی کتابیں ہیں، جو بھی مصحف ہے، اس میں واو کے بغیر ہی النازعات ہے. امام بخاری رحمہ اللہ کے الجامع الصحیح کی جو کتاب و تفسیر کی میں بات کر رہا ہوں، اس میں واو کے ساتھ، اور جو ہے سورے کا آغاز واو کے ساتھ ہی ہے، والنازعات غرقا. یہ ایک باریکی تھی اس باب میں. اس سورے سے متعلق دیگر نام بھی بیان کیے جاتے ہیں، جیسے ابو الثنا محمود العلوسی البغدادی رحمہ اللہ کی جو روح المعانی ہے، اور اسی طرح سے ابن عاشور کے تحریر و تنویر ہے، اس میں انہوں نے سورۃ الساحرہ، فإذا هم بالساحرہ، اس سورے کے بالکل چند آیتوں کے بعد آئے گی آیت انشاءاللہ، اور سورۃ الطامہ، وہ بھی اس کا ایک نام بیان کیا جاتا ہے، اور اس سورے کے آغاز میں فالمدبرات امرا، تو سورۃ المدبرات. لیکن یہ سب غیر معروف نام ہیں، بلکہ حافظ جلال الدین اسیوطی رحمہ اللہ الاتقان میں متعدد نام بھی ذکر کرتے ہیں، اس فہرست میں بھی اس کا کوئی متعدد نام انہوں نے زائد نام نہیں ذکر کیا ہے. تو سورۃ النازعات یہ اس کا معروف مشہور نام ہے، اور یہی جو ہے اس کا یعنی تقریباً مصاحف میں، تفاسیر میں، جہاں بھی یہی نام جو ہے اس کا مذکور ہے. اس سورے میں 46 آیتیں ہیں، یہ اس سورے کا ایک تعارف رہا. اس سورے سے متعلق ایک اور بات یہ بھی ہے کہ یہ سورہ مکی ہے. اس سلسلے میں اہل علم کی بڑی تعداد، بلکہ اتفاق اہل علم کے ساتھ، عبداللہ بن عباس، عبداللہ بن زبیر، اور تابعین میں اکرمہ ہیں، حسن البصری ہیں، قتادہ بن دعامہ الصدوسی ہیں، اور امام زہری ہیں، علی بن ابی طلحہ ہیں، یہ سب اصحاب علم معروف علماء میں سے ہیں رحمہم اللہ اجمعین. ان سب اصحاب علم نے کہا کہ یہ سورہ مکی ہے، بلکہ قاضی ابن عطیہ رحمہ اللہ، ان کی جو تفسیر کی کتاب ہے المحرر الوجیز فی تفسیر الکتاب العزیز، اس میں تو انہوں نے لکھا کہ ہی مکیت بی اجماع من المتاولین، المتاولین یعنی المفسرین، یعنی مفسرین کا اتفاق ہے کہ مکی سورت ہے. ابو عبداللہ القرطبی رحمہ اللہ کی بھی جو تفسیر ہے الجامع لاحکام القرآن، اس میں بھی انہوں نے اس سورے سے متعلق لکھا کہ مکیت باجماع، باجماع اہل العلم. تو اہل علم کا اجماع ہے کہ یہ سورہ مکی ہے. اس سورے کی جو ترتیب ہے، یعنی ترتیب کے اعتبار سے، یعنی نزول کی جو ترتیب ہے، مصحف میں جو ترتیب ہے، سورۃ النبا
آخری پارے کی پہلی سورت ہے، اس کے بعد سورت النازعات ہے، اس کے بعد سورت عبس، سورت تکویر۔ لیکن نزول کے اعتبار سے جو ترتیب بیان کی جاتی ہے، یہ بات میں اس سے پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں کہ جو ہے اس سلسلے میں جو روایات ہمیں ملتی ہیں کہ پہلے کون سی سورت، بعد میں کون سی سورت، اس کے بعد کون سی سورت، اس سلسلے میں روایات مطلقاً ضعیف ہیں، کوئی روایت قابل احتجاج نہیں ہے۔ لیکن اس روایت کو یا اس سے ملتی جلتی یا اس سے اضعف جو روایات ہیں، انہی روایات کی بنیاد پر سورتوں کا جو نزولی ترتیب ہے وہ بیان کیا جاتا ہے، بلکہ انہی روایات کو رکھ کر کے کتابیں لکھی گئیں، جیسے تفسیر الحدیث ہے، یعنی شیخ میدانی کی جو تفسیر ہے، اور اسی طرح سے جو شیخ محمد عزہ کی جو تفسیر ہے، انہوں نے انہی روایات کو بنیاد بنا کر کے سورتوں کی جو ترتیب ہے، نزولی ترتیب، اس کے مطابق انہوں نے تفسیر کی، حالانکہ وہ روایت درست نہیں ہے۔ ایک کتاب ہے جو زمانے قدیم ایک عالم دین ہے، ابو عبداللہ کنیت تھی ان کی، محمد بن الضریس، 294 ہجری سن وفات ہے ان کا، ان کی کتاب ہے کتاب فضائل القرآن، بہت مشہور معروف کتاب ہے، المکتبۃ الشاملہ میں بھی موجود ہے۔ اس میں انہوں نے مستقل ایک باب قائم کیا کہ باب فی ما نزل فی مکہ، مکی صورتیں کون سی ہیں، مدنی صورتیں کون سی ہیں، ایک باب مستقل قائم کیا، اور اس باب کے تحت انہوں نے جس سند سے، اپنی سند سے جو روایت لے کر کے آئے ہیں، اس سند سے متعلق میں نے تفصیلی گفتگو جب سورۃ العلق کی تفسیر تھی وہاں پر میں نے کر دیا ہے۔ یہاں مجھے بتانا یہ ہے کہ اس سند کے ساتھ جو انہوں نے روایت لے کر آئے ہیں، اس میں پہلی سورت کون سی، بعد میں کون سی، بعد میں کون سی، جو ترتیب بیان کی ہیں، وہی جو ہے اصل ہے، وہی بنیاد ہے، اسی بنیاد پر جو ہے گفتگو کی جاتی ہے، لیکن وہ یعنی قابل احتجاج روایت نہیں ہو سکتی ہیں۔ بہرحال یہ جو میں نے عالم کا نام لیا ہے، ابو عبداللہ محمد بن الضریس، معروف عالم دین ہیں، سیر اعلام نبلا میں ان کا ترجمہ حیات دیکھا جا سکتا ہے۔ البتہ ان کے جو دادا ہیں ابو زکریہ یحییٰ ابن الضریس، وہ معروف علماء میں سے ہیں، سفیان ابن سعید الثوری رحمہ اللہ کے خواص میں سے ہیں، 203 ہجری سن وفات ہے ان کا، اور صحیح مسلم کے روات میں سے ہیں۔ تو انہوں نے اس کتاب میں جو ترتیب بیان کی ہیں، اس میں یعنی جو ہمارے پاس مصحف ہے، سورۃ النبا کے بعد سورۃ النازعات ہے، زمانی ترتیب کے اعتبار سے بھی سورۃ النبا کے بعد ہی یہ سورہ نازل ہوئی ہے، سورۃ النازعات، اور سورۃ الانفطار سے پہلے، یہ اس ترتیب کے اعتبار سے ہے۔ ایک عالم دین ہیں، بغداد کے علماء میں سے ہیں، شہاب الدین لقب تھا ان کا، ابو الثنا کنیت تھی، محمود ابن عبداللہ ان کا نام ہے، لیکن علمی دنیا میں علامہ آلوسی کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ روح المعانی ان کی جو تفسیر ہے، روح المعانی فی تفسیر القرآن العظیم و سبع المثانی، اس میں انہوں نے ایک لطیف بات یہ لکھی ہے کہ زمنی ترتیب کا اگر ہم خیال کرتے ہیں، یا نزول کی، اب جو ہمارے پاس مصحف کی جو ترتیب ہے اس کا بھی اگر ہم خیال کرتے ہیں، تو سورۃ النبا کی جو آخری آیت کریمہ ہے، یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ ویقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا، کافر تو اس وقت جو ہے مان جائے گا کہ جو دیکھ رہا نا اپنی آنکھوں سے کہ جو ہے قیامت واقع ہو چکی ہے، لیکن اس دنیا میں تو وہ اس پر ایمان نہیں رکھتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اسی بنیاد پر بعد والی صورت میں کہا والنازعات غرقا والناشطات نشطا، ایک مطابقت انہوں نے بیان کی ہے پچھلی صورت سے، واللہ اعلم، ایک نقطے کی حد تک بات ہے یہ۔ تو زمانی اعتبار سے اور جو اس کا جو ترتیب النزول ہے، اس سلسلے میں نے آپ کے سامنے باتیں رکھی ہیں۔ اس سورے سے متعلق ایک اور بات وہ یہ ہے کہ اس سورے کے جو اغراض اور مقاصد ہیں، اہل علم نے اس پر بھی روشنی ڈالی ہیں کہ اس سورے کے اغراض اور مقاصد کیا ہیں۔ اس سورے میں دراصل اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کی جو مخلوقات ہیں، ہوا ہے مثلا، یا جو ہے اسی طرح سے یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تخلیق کے جو مختلف مظاہر ہیں، ان کو سامنے رکھ کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت کا واقع ہونا، وقوع قیامت کو اللہ تعالیٰ ثابت کر رہا ہے، اور اس دنیا کے بڑے بڑے جو طاغی لوگ ہیں جنہوں نے نافرمانی کی، جنہوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ جو ہے یعنی کفر کیا، شرک کیا، اور بدامنی پھیلائے اس دنیا کے اندر، مثال کے طور پر فرعون کو لے لیں، جس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سورے میں بیان فرمایا ہے، کہاں جو جب کفار مکہ میں بھی ایسے سرغنہ تھے، آج بھی ہیں، آگے والے زمانے میں بھی رہیں گے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان سبوں کے لیے نصیحت فرمائی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے ان کے لیے ہدایت کی باتیں ان کے سامنے رکھیں، اور ان کے تزکیے کی باتیں ان کے سامنے رکھیں، تاکہ ان کا دل نرم پڑ جائے اور قیامت پر ایمان لے کر کے آئیں۔ قیامت پر ایمان یقیناً انسان کے دل کو نرم کر دیتا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی سلسلے میں اس سورے میں باتیں نازل فرمائی ہیں، اور اس سورے میں اللہ رب العالمین نے دونوں زمرے، جو اصحاب الجنہ ہیں، اصحاب السعیر ہیں، اہل جنت اہل جہنم، دونوں
کے اوصاف اور کس کے لیے جنت اللہ نے رکھی ہے، کس کے لیے جہنم اللہ نے رکھی ہے، عیاذن باللہ، دونوں کے اوصاف کیا ہیں، وہ اس سورے کے اندر اللہ رب العالمین نے بیان فرمائے ہیں. اور ایک آدمی کے اندر جو طغیانیت آتی ہے، جو نافرمانی آتی ہے، نافرمانی کا جو شکار ہوتا ہے اور جو سرکش بن جاتا ہے ایک انسان، اس کی وجوہات کیا ہیں، ان وجوہات پر بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس سورے میں اس کا ذکر فرمایا ہے. اور اس کے سد باب کے لیے کیا وسائل اختیار کرنے چاہئیں، وہ بھی اللہ تعالیٰ نے اس سورے میں بیان فرمائے ہیں. جہاں تک مسئلہ اس سورے کی فضیلت سے متعلق ہے، یعنی خصوصیت کے ساتھ اس سورے کی کوئی فضیلت ہے جیسے سورۃ الفاتحہ کی ہے، سورۃ البقرہ کی ہے، سورۃ الاخلاص کی ہے، معوذتین کی ہے، ویسے بالضبط اس سورے کی بھی کوئی فضیلت ہے کیا؟ ایسی تو کوئی حدیث نہیں ہے. البتہ ایک حدیث ہے جو میں نے سورۃ العلق کے شروع میں بیان کیا تھا، سورۃ الصبا کے شروع میں بھی اور سورۃ البینہ کے شروع میں بھی. عمومی فضائل، ایک تو اللہ کا کلام ہے، ساتھ میں کچھ سورتوں کے عمومی فضائل، عمومی فضائل کے ضمن میں یہ سورے کی بھی فضیلت آتی ہے. جو معروف حدیث مبارکہ ہے جسے امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ اور ابو داؤد الطیالسی رحمہ اللہ اپنی اپنی سند سے، اپنی مسند میں ایک حدیث لے کر آئے ہیں، واصلہ بن الاسقع، واصلہ بن الاسقع رضی اللہ عنہ، اور یہ حدیث سندن صحیح ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح و ترغیب و ترہیب میں اس حدیث کو حسن کہا ہے. حدیث میں کیا ہے، اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، اعطیت مکان التوراۃ السبع، یعنی جو سات طویل صورتیں ہیں اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، وہ مجھے یعنی تورات کی جگہ میں عطا کی گئی ہیں. وہ اعطیت مکان الزبور المعین، وہ صورتیں جس میں 200 کے آس پاس کی جو آیاتیں ہیں، ایسی صورتیں مجھے زبور کی جگہ میں دی گئی ہیں. وہ اعطی تو مکان الانجیل المثانی، اور انجیل کی جگہ میں مجھے مثانی. المثانی یہ کس طرز کی صورتیں ہیں، سورۃ الصبا اسی انہیں صورتوں میں سے وہ صورت آتی ہے، اور میں نے تقریباً 5 منٹ کی گفتگو المثانی کو سمجھانے کے لیے صرف کی ہیں، کہ جس کو اس میں دلچسپی ہو وہ سورۃ الصبا کے آغاز میں سن لے سکتے ہیں. اور پھر اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، فضلت بالمفصل المفصل، اس کی تفصیلی گفتگو سورۃ العلق کے آغاز میں ہو چکی ہے الحمدللہ. تو آپ علیہ السلام نے اس سورے کو جو وفضلت بالمفصل کہا، سورۃ النازعات بھی اسی میں آتی ہے. تو یہ عمومی فضائل کی حد تک یہ سورے کی فضیلت ہے، ایک خصوصی کوئی فضیلت ہو ایسا نہیں ہے. میں نے بارہا کہہ چکا ہوں، میں یہ بات کہہ چکا ہوں آپ سے، یعنی ساری سورتوں کے آغاز میں جو اب تک تفسیریں ہوئی ہیں، کہ ابو اسحاق الثعلبی جو تفسیر ثعلبی ہے الکشف والبیان، تو اس میں انہوں نے جو یعنی اسلوب اختیار کیا ہے وہ اہل السنہ والجماعہ اور جو ہے معتبر اہل علم کی راہ سے ہٹ کر کے جو ہے وہ انداز ہے ان کا، کہ ہر سورے سے متعلق ایک حدیث انہوں نے بیان کر دی ہے، یہ اس سورے کی فضیلت ہے، یہ اس سورے کی فضیلت ہے. ایسا رسول اللہ سے ثابت نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے کہ قرآن مجید وہ کل کا کل اللہ کا کلام ہے، لیکن بالضبط اس سورے کی یہ فضیلت ہے، اس آیت کی یہ فضیلت ہے، اس کے لیے رسول اللہ سے یعنی حدیث ثابت ہونی چاہیے صلی اللہ علیہ وسلم. تو انہوں نے ایک فضیلت بیان کرنے کے لیے عبی ابن کعب رضی اللہ عنہ ہی کی ساری مرویات ہیں، کہ من قرأ سورۃ النازعات کان حبسہ فی القبر حتی یدخل الجنہ قدر صلاۃ المکتوبہ، یعنی ایک شخص جو سورۃ النازعات کو بکثرت پڑھتا ہے، قبر میں جب اسے دفنا کر کے، قبر میں جب اسے دفنایا جاتا ہے، قبر میں وہ اسی اتنا ہی حصہ رہے گا، اتنا ہی وقت لگے گا اس کی قبر میں. کان حبسہ فی القبر حتی یدخل الجنہ، یعنی قبر میں اس کا داخل کرنا، اس کی تدفین جو ہوتی ہے وہاں سے لے کر کے جنت میں داخل ہونے تک کا جو وقفہ ہے، قدر صلاۃ المکتوبہ، ایک فرض نماز کا جو وقت ہوتا ہے، بس اسی حد تک وہ قبر میں رہے گا. وہ یہ ایک موضوع روایت ہے، اس کتاب کے جو محقق ہیں انہوں نے بھی اس کا موضوع ہونا ثابت کیا ہے، اور میں یعنی اس لیے اس میں تفصیلی گفتگو نہیں کر رہا ہوں کہ میں نے پچھلی صورتوں میں کر چکا ہوں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے مجموع الفتاوی میں جگہ جگہ پر منہاج السنہ النبویہ میں بھی تفسیر ثعلبی سے متعلق انہوں نے وہ کہہ چکے ہیں کہ ایک اچھی تفسیر ہے، یقیناً اپنے آپ میں وہ ایک اچھے مفسر ہیں، لیکن یہ جو انہوں نے انداز اختیار کیا ہے ہر سورے کے آغاز میں ایک فضیلت جو انہوں نے بیان کی ہے، یہ رسول اللہ سے ثابت نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے بہت تفصیلی گفتگو سورۃ العلق کے آغاز میں کر چکا ہوں الحمدللہ، تو بات دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. تفسیر بغوی وہ اسی کا مختصر ہے، لیکن دیکھیے انہوں نے جو ہے اس میں کان چھانٹ کر کے انتقا کیا ہے، گویا کہ یعنی جو صحت پر مبنی روایات ہیں انہیں کو جو ہے اس میں داخل کیا ہے اپنی تفسیر میں معالم التنزیل میں. یہ اس سورے سے متعلق تفسیری معلومات تھی، تعارفی معلومات تھی. آخری بات اس سورے سے متعلق وہ یہ کہ اس سورے کا کوئی سبب نزول بھی ہے کیا،
اس سلسلے میں ایک روایت آتی ہے جسے امام المفسرین محمد ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے اپنی سند سے یہ بات نقل فرمائی ہیں. امام محمد ابن جریر الطبری رحمہ اللہ کے ایک استاذ ہیں جس سے امام بخاری نے بھی روایت کی ہے, امام مسلم نے بھی روایت کی ہے, کتب سطح کے سبھی مؤلفین نے ان سے روایت کی ہیں, بہت معروف عالم دین صاحب المسند, ان کی بھی مسند تھی, یعقوب ابن ابراہیم الدورقی, 252 ہجری سنہ وفات ہے. وہ اپنے استاد سفیان ابن عیینہ سے, وہ اپنے استاد امام زہری سے, اور وہ عروہ بن زبیر سے, اور وہ ام المؤمنین عائشہ سے رضی اللہ عنہا یہ روایت بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی لم یزل النبی صلی اللہ علیہ وسلم یسأل عن الساعة, آپ علیہ السلام مسلسل رب العالمین سے یعنی قیامت کی بابت پوچھ رہے تھے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے کہ اس کی تفصیلی معلومات آ جائیں, کیونکہ یہ جو سورہ جو نازل ہوا ہے کم و بیش 5 یا 6 نبوت کا جو 5 اور 6 چھٹواں سال, یعنی جب بالکل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا عام اعلان ہو چکا تھا. میں اس فرق میں نہیں جا رہا ہوں کہ جو سری دعوت ہے جہری دعوت ہے, اس فرق سے ہٹ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق جو ہے تقریباً مکہ اور اس کے ارد گرد, اس کے جو ہے گرد و نواح میں اور طائف میں, یہاں تقریباً علاقوں میں آپ سے متعلق گفتگو ہو رہی تھی, اور پھر آپ جب قیامت سے متعلق لوگوں کے سامنے باتیں رکھ رہے تھے تو آپ سے متعلق پوچھا جا رہا تھا کہ قیامت کیا چیز ہے, بعد الموت کیا چیز ہے, سزا و جزا کیا چیز ہے, تب اور اللہ کے رسول بھی بارہا یہ سوال کر رہے تھے صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ سورہ نازل فرمائی کہ فیما انت من ذکراہا الی ربک منتہاہا, یہ آیت کریمہ اس میں نقل کی گئی ہے. تو یہ سورہ جو ہے اس کا سبب نزول کے طور پر یہ روایت ہے. اس روایت سے متعلق اہل علم حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس حدیث کو حسن کہا ہے, اور قدیم علماء میں سے امام حاکم رحمہ اللہ نے المستدرک علی الصحیحین میں اس روایت کو نقل کر کے یعنی اس حدیث کو امام مسلم رحمہ اللہ کی شرط پر صحیح کہا ہے, اور ہمارے معاصر علماء میں سے شیخ مقبل ابن ہادی الوادعی جن کی کتاب ہے الصحیح المسند من اسباب النزول, اس میں جو ہے تفصیلی گفتگو فرمائے ہیں, اور جن کو دلچسپی ہو ضرور مراجعہ کریں, اس لیے کہ اس روایت سے متعلق ابو زرعہ الرازی رحمہ اللہ, جو ابو حاتم الرازی رحمہ اللہ کے جو ہے یعنی معاصر ان کے آپ کے رشتہ دار ہیں, اور علل الحدیث کے ماہر ہیں, ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ نے اس سلسلے میں ان کی طرف سے یہ بات نقل فرمائی ہے کہ یہ روایت مرسل ہے, لیکن جو ہے یعنی شیخ مقبل نے جو علمی دراسہ فرمایا ہے الحمدللہ, اب ضرور مراجعہ کریں, میں اس کی حاجت نہیں سمجھتا ہوں. بہرحال یہ روایت سندن صحیح ہے اور یہی اس کا سبب نزول ہے. یہ تو تعارفی معلومات تھیں اس سورے سے متعلق. انشاءاللہ آنے والی نشست میں اس سورے کا باقاعدہ آغاز ہوگا اور پہلے آیت کریمہ کی انشاءاللہ تفسیر ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو اور ہماری پچھلی نشستوں کو اور ہماری دیگر اللہ کی توفیق سے ہونے والی کارکردگی کو اللہ تعالیٰ ہمارے اساتذہ, ہمارے والدین, ہمارے معاونین, مشاہدین, ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد اللہ الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.